پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین، تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ ان کی نہیں جن پر غضب کیا گیا اور جو بھٹکے ہوئے ہیں۔